زواد میں ضاد میں یہ دونوں جائز، دال پڑھنا نہ جائز. افسوس اس بات پر ہے کہ دشمن کہاں پہنچ گئے ہیں، وہ چاند پہ کمند ڈال رہے ہیں اور ہم ابھی تک زواد اور ضاد میں لڑ رہے ہیں. کہ جی کہ لفظ بھی کاری ہو، قرآن کھول کے دیکھ لو کون سی قرآن ہے، بس جھگڑا کس بات کا. دال پڑھنا غلط ہے کہ ترجمہ بدل جائے گا، والین یا والین میں تو ترجمہ نہیں بدلتا، لیکن کہیں دالین تو ترجمہ بدل جائے گا، بندہ کافر ہو جائے گا. اگر اختلاف بھی ہو تو کوئی قرآن کی کتاب اٹھا کے دیکھ لیں. اب تو ماشاءاللہ علماء نے باقاعدہ یعنی پڑھانے کے لیے ویڈیو پر بھی ایک ایک چیز کھول کھول کے دکھائی ہے، ایک ایک لفظ کا ادائیگی بھی سکھائی ہے. تو اس میں کیا لڑنے کی باتیں ہیں یا کیا جھگڑنے کی باتیں ہیں کہ آج تک ہم اسی پہ لڑ رہے ہیں، یہ دعا مانگنی چاہیے کہ نہیں، ہاتھ اٹھانے چاہیے کہ نہیں، ٹانگیں کتنی کھلی ہونی چاہیے کہ نہیں، عورت زمین پر ہو کہ نہ ہو، مردوں کی طرح ہو، کیا یہ سارے مستحبات ہیں. اس میں کوئی جھگڑے والی بات تو ہے ہی نہیں. کسی نے دعا مانگ لی، کسی نے ہاتھ اٹھا لیا اور کسی نے نہیں اٹھایا.